बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के दिन की सबसे बड़ी खबर, बल्कि मैं कहूंगा कि शायद पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी सियासी खबर, 30 सितंबर का आगाज़, जिस दिन के मुतल्लिक हैकर ने यह कहा कि आज तमाम तर ऑडियोज रिलीज कर दी जाएंगी। ट्वीट आया, ऑल ऑडियोज विल बी रिलीज दिस फ्राइडे 9:30, मार्क योर कैलेंडर RT। जनाब, हुआ कुछ यूं कि एक हफ्ते पहले तकरीबन ऑडियोज की आमद का सिलसिला शुरू हुआ और उसके बाद देखते ही देखते इंडी शेल GP, एक ट्विटर अकाउंट जिसके ट्विटर की फॉलोअर की तादाद जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ रही है, वहां से ट्वीट किया गया कि तमाम तर जो वीडियोस हैं वो 30 सितंबर के दिन जारी कर दी जाएंगी और उसके बाद जो कुछ होगा शायद ऐसा कभी पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ होगा। तफसीलात आपके सामने रखते हैं। आज क्या होगा, हैकर की ऑडियो वीडियो लीक्स का पूरे पाकिस्तान को इंतजार है। तमाम लोगों की नजरें हैकर के ऊपर हैं, क्योंकि जिस शिद्दत के साथ जुम्मे की इस सुबह का इंतजार किया जा रहा था, जिसके बाद ये मालूम हो जाएगा कि अगले इलेक्शन कब होने जा रहे हैं, अगली हुकूमत किसकी आएगी, नया आर्मी चीफ कौन होगा, और शायद ये पहली बार ऐसा हुआ है पाकिस्तान में कि सियासतदानों के साथ साथ अदलिया, जजेस और मुख्तलिफ हलकों के अफसरान, आला तरीन हल्के, मशहूर शख्सियात दुआएं कर रही हैं कि कहीं उनकी ऑडियो वीडियो लीक ना हो जाए। हर सियासतदान, हर इदारे में मौजूद शरीफी सरमाकारी सहमी हुई है कि कल आज कहीं उसकी वीडियो लीक ना हो जाए, उसका पोल ना खुल जाए। और जब इस हवाले से सवालात किए गए मीडिया की जानिब से मुख्तलिफ लोगों से, तो उनकी जानिब से भी इसी बात का इज़हार किया गया जनाब के किसी को कुछ पता नहीं कि कब किसकी ऑडियो और वीडियो किसने रिकॉर्ड की और कब वो रिलीज़ कर दी जाएगी, क्योंकि ये अहम तरीन ऐलानात उस हैकर की जानिब से उस वक्त आना शुरू हुए जब पाकिस्तान के अंदर सियासी माहौल गर्म तरीन था और एक तरफ थे इमरान खान और दूसरी तरफ थी जनाब PDM की तमाम तर सियासी जमातें। हैकर ने अपनी पोस्ट में तहरीर किया ट्विटर पर इंडी शेल नामी ये पेज, जिसमें यह कहा गया कि 30 सितंबर को ये ख़त्म कर दिया जाएगा, और लेकिन इस पर जो पैगामात हैं वो दिल को दहला देने वाले हैं, जो कि पाकिस्तान का जो मौजूदा सियासी माफिया है, मौजूदा जो हुकूमत है, उसके लिए लम्हा फिक्रिया। क्योंकि हैकर ने यह कहा था कि तमाम तर ऑडियोज वीडियोस आज 30 सितंबर जुम्मा के रोज़ जारी कर दी जाएंगी। तारीख पर निशान लगा लें और देखना यह है कि इस हवाले से जो अपडेट्स हैं हमारे पास, वो इस बड़ी वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं कि आखिर हो क्या सकता है, इन ऑडियोज़ और वीडियोज़ के अंदर क्या मालूमात हम तक पहुंची हैं और होने क्या जा रहा है आज 30 सितंबर के इस बड़े दिन के ऊपर। आज जो 4-5 बड़ी खबरें हैं, अगर उनका हम गौर से जायज़ा ले लें तो यकीनी तौर पर हमें यह तमाम तर मामला भी समझ आ जाएगा कि किस तरह से इन बड़ी खबरों का ताल्लुक आने वाली ऑडियोज़ और वीडियोज़ के साथ है, जो यकीनन पाकिस्तान की सियासी तारीख को बदल कर रख देंगी। सबसे पहली और बड़ी खबर, क्योंकि नए आर्मी चीफ की तैनाती का मामला है, इस हवाले से ख्वाजा आसिफ वज़ीर दफ़ा का बयान, 5वीं बार आर्मी चीफ नवाज शरीफ का भाई मुकर्रर करने जा रहा है। बड़ा ही मानी खेज बयान कि नवाज शरीफ ने 4 बार आर्मी चीफ मुकर्रर किए, 5वीं बार नवाज शरीफ का भाई मुकर्रर करने जा रहा है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि सियासी इत्तफाक़ राय के वो पाबंद नहीं, आइन और कानून में कोई इत्तफाक़ राय ज़रूरी नहीं। ये बात उन्होंने क्यों कही? क्योंकि इमरान खान को ये मैसेज पहुंचाया गया था कि आपका भी जो इनपुट है वो लिया जाएगा, आप सिर्फ इस मामले को मतनाज़ा ना बनाएं, और जो आप बात कर रहे हैं मेरिट की, उसके बरखिलाफ अगर आप वो मौक़िफ़ ना अपनाएं और आपसे भी राय जो है वो ली जाए, तो क्या मिल बैठ कर ये मामलात हल हो सकते हैं, जिस पर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इत्तफाक़ राय होना जो है वो ज़रूरी नहीं है। और फिर उन्होंने ऑडियो लीक के हवाले से भी बात की। यहाँ से ये बात वाज़ेह होती है कि इस आने वाली ऑडियो या वीडियो का ताल्लुक नए आर्मी चीफ की तैनाती के साथ कैसे हो सकता है। इमरान खान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खबरदार कर दिया। दूसरी बड़ी खबर, कहा कि उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने जा रहे हैं इमरान खान, और उसकी वजूहात उन्होंने तमाम तरह बताई कि किस तरह से वो मैच फिक्स कर रहे हैं नवाज लीग के साथ, और कहा कि अगर तुम में इज्जत और गैरत है, इस्तीफ़ा नहीं दोगे तो कौम तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेगी, मैंडेट की खिलाफ वर्जी तुम्हें नहीं करने देंगे। यानी इसका क्या मतलब है कि नई ऑडियो वीडियो जो आज 30 सितंबर को आने जा रही हैं वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से भी हो सकती हैं कि किस तरह से वो मुबैना तौर पर जो है वो नवाज लीग और नवाज शरीफ और मरियम नवाज और दीगर लोगों के साथ राब्ते में हैं। तीसरी बड़ी स्टेटमेंट, नवाज शरीफ ने वतन वापसी की तैयारी शुरू कर दी।
تیسری بڑی خبر، اور خاص طور پر اس خبر کے بعد کہ آج جب پاکستان کے اندر شریف مافیا کو NRO-2 ملا، اس کے بعد اب لیگل ٹیم کو ہدایات جاری کر دی نواز شریف نے کہ وہ واپس آنا چاہتے ہیں، اور اب ان کو یہ لگ رہا ہے کہ ان کا ایک ایک دن بھی بھاری ہے، تو جناب ان کی ٹیم جلد عدالت سے رجوع کرنے جا رہی ہے۔ گویا کہ ان آڈیوز اور ویڈیوز کا تعلق نواز شریف اور پاکستانی عدالتوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے کہ کس طرح سے مقتدر حلقوں نے، کس طرح سے ان حلقوں نے جو پاکستانی عوام کے ریاست کے سیاست کے مستقبل کے فیصلے کرتے ہیں، پہلے انہوں نے نواز شریف کو بیماری کا بہانہ بنا کر باہر بھجوایا اور اب ان کو ایک بار پھر واپس لایا جا رہا ہے۔ پھر بڑی خبر، نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ بڑا ہی معنی خیز ہے یہ جو ہے وہ اعلان اور یہ خبر، کیونکہ یہ اس وقت مقرر ہوئی جب احتساب عدالت سے جو سزائیں ہوئی تھیں مریم نواز اور کیپٹن صفدر کو، اسلام آباد ہائی کورٹ نے انہیں کالعدم قرار دیا، اور یقینی طور پر نئے نیب کے قوانین کے ساتھ بھی ان کا تعلق ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 4 اکتوبر کو سماعت کرنے جا رہا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منصور علی شاہ 3 رکنی بینچ کا حصہ ہیں۔ عمران خان نے یہ درخواست بیسیکلی جمع کرا رکھی ہے، کافی دن گزر گئے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ نیب قوانین کی جو سیکشن ہیں ان کا آگے انہوں نے نام لکھا کہ اس میں ترامیم جو ہیں وہ آئین کے منافی ہیں، سپریم کورٹ اس معاملے کو دیکھے اور ان ترامیم کو کالعدم قرار دے۔ گویا کہ اس خبر کا بھی اس موقع پہ آنا یہ ثابت کرتا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز، عدلیہ اور دیگر کے جو ان کے جو معاملات ہیں اس حوالے سے بھی جناب یہ نئی آڈیو ویڈیو لیکس آج 30 ستمبر کے دن ہو سکتی ہیں۔ پھر جناب عمران خان کا اہم ترین بیان کہ میری آڈیو جو ہے وہ، بلکہ پہلے مریم نواز کا بیان آپ کے ساتھ رکھتے ہیں کہ عمران خان اور ان کا کوچ آڈیو لیکس میں ملوث ہے۔ مریم نواز نے یہ اشارہ کیا اور الزام انہوں نے لگایا ایک بار پھر جو ہے وہ حاضر سروس جنرل فیض حمید پر، سابق DGI پر، کیونکہ اس سے پہلے مبشر لقمان اور کچھ دیگر جو پیڈ صحافی ہیں نواز لیگ کے عمران خان کے بغض میں شکار، وہ اس حوالے سے الزام تراشی کر چکے ہیں۔ اور آج مریم نواز نے بھی کہا کہ آڈیوز بظاہر وزیر اعظم ہاؤس کی ہیں اور 4 سے 5 میرے بارے میں ہیں، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ یہ عمران خان اور ان کے جو کوچ ہیں وہ حالیہ آڈیو لیکس کے ذمہ دار ہیں، لیکن وہ یہ نہیں بتا رہی کہ پھر اگر عمران خان اور ان کے کوچ ذمہ دار ہیں تو پھر عمران خان کی جو آڈیو انہوں نے اعظم خان کے ساتھ جاری کی گویا کہ وہ جعلی ہے، ان آڈیوز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں اور اس حکومت نے وہ جاری کی ہے۔ یہاں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کن خطوط پر مریم نواز اور ان کی پارٹی نواز لیگ جو ہے وہ سوچ رہی ہے۔ اور آخر میں آپ کے سامنے رکھتے ہیں عمران خان کا اہم ترین بیان، عمران خان کی اہم ترین سٹیٹمنٹ، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ نئی آنے والی آڈیوز اور ویڈیو لیگ سے عمران خان ہرگز پریشان نہیں ہیں، بلکہ ان کا یہ خیال ہے کہ جو بھی آڈیوز یا ویڈیو لیگ سامنے آئیں گی ڈیفینیٹلی ان سے پاکستانی عوام کے اور عمران خان کے پاکستان تحریک انصاف کے موقف کو تقویت ملے گی، کیونکہ عمران خان نے یہ کہا کہ میری آڈیو لیک کرنے پر میں شہباز شریف کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور فواد چودھری بھی یہ بات کر چکے کہ عمران خان جو بات بند کمروں کے اندر کرتے ہیں وہی بات وہ سب کے سامنے کرتے ہیں۔ عمران خان نے اگر بند کمروں کے اندر یہ کہا کہ یہ بیرونی سازش تھی، یہ سائفر تھا، تو عمران خان نے کھلے عام جلسے کے اندر بھی کہا کہ یہ بیرونی سازش تھی، سائفر آیا، جس کو اس وقت جو ہے وہ نام نہاد بڑے اینکروں، ویلے کالم نگاروں اور ملازم صحافیوں نے ریجیکٹ کر کے عمران خان پر یہ الزام لگایا تھا کہ یہ سائفر نہیں، عمران خان جھوٹ بول رہے ہیں۔ آج وہ یہ بات ماننے پر مجبور ہیں کہ سائفر آیا تھا اور سازش بھی ہوئی تھی، اور پھر انصار عباسی جیسے نام نہاد انویسٹیگیٹو جرنلسٹ جنہوں نے پہلے یہ خبر دی کہ عمران خان نے کہا اس کو سازش بنا دیتے ہیں، آج وہ معافی مانگنے پر مجبور ہوئے، اور آج انہوں نے یہ کہا کہ جناب ان سے غلطی ہوگی، کیونکہ جملہ یہ تھا کہ یہ تو ہے ہی سازش، اور آج انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ جناب اس کی تردید بھی جو ہے وہ اخبارات کے اندر چھپ جائے گی، لیکن جو مقصد حاصل کرنا چاہتا تھا مافیا، اس کے ذریعے کسی حد تک اس نے وہ مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن چند گھنٹوں کے اندر ہی ان کا جو تمام تر جو بیانیہ تھا وہ مکمل طور پر زمین بوس ہو گیا، جب اس حوالے سے تمام ترتیہ 50 سوشل میڈیا کے لوگوں نے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے اس کا سوشل میڈیا کے اوپر ہی کر دیا، اور ساری آڈیو کا پوسٹ مارٹم سامنے لے آئے کہ عمران خان اس آڈیو میں کیا کہہ رہے ہیں اور عمران خان کا اپنی اس حقیقی زندگی کے اندر بھی کیا موقف ہے۔ یہ تمام تر معاملات جب کھل کر سامنے آئے تو عمران خان کے خلاف بنایا گیا یہ بیانیہ زمین بوس ہو گیا۔ بہرحال اس وقت عمران خان ایک بار پھر کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور PDM اور ان کے ہینڈلرز مکمل طور پر تباہ، اور خاص طور پر ان آڈیوز کے آنے کے بعد 30 ستمبر کے اس دن کہا یہ جا رہا ہے کہ نیوٹرلز کی نیندیں حرام ہیں، پاکستانی اداروں کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری کی نیندیں حرام ہیں، کیونکہ ہر آنے والا دن یہ بات ثابت کر رہا ہے کہ پاکستان کے اندر حکومت کرنے والا مافیا پاکستانی عوام کے مستقبل کے ساتھ کھیل رہا ہے، جن کا مقابلہ صرف اور صرف عمران خان ہی کر سکتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔